برس پہلے کی اس زندگی میں پہنچ جائے جہاں نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری انگلی پکڑ کر کے رہنمائی کرتے ہیں. یہاں آپ یہ بھی بتاتے ہیں کہ کھانے پینے کے آداب کیا ہیں, استنجا اور ادائے حاجت کا طریقہ کیا ہے. یہاں آپ یہ بھی بتاتے ہیں کہ بچوں کی تربیت کیسے کی جائے, شادی بیاہ میں کون سے آداب اور کون سے اصول و ضوابط کا خیال کیا جائے. یہاں آپ یہ بھی بتاتے ہیں کہ استنجا اور ادائے حاجت کے لیے جب انسان جائے تو پہلے کون سا پیر داخل کرے, نکلتے ہوئے کون سا پیر نکالے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی مثال دیتے ہوئے صحابہ کرام کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں کہ میری اور تمہاری مثال اس چراغ کے طریقے کی ہے جس چراغ پر رات کے اندھیرے میں جلتے چراغ پر پتنگے گر گر کر کے اپنی جانیں دیتے ہیں, اور میں ان کو دنیاوی چڑک درخت پر تباہ و برباد ہونے ہلاک ہونے سے بچانے کے لیے تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کے ان کو کھینچتا ہوں, قرآن و سنت کی تعلیم دیتا ہوں, اس کے باوجود تم دنیا کی طرف بھاگتے ہو. آج کے دور میں یا یہ کہا جائے آج کے پرفکر دور میں ہم نے جن چیزوں کو اختیار کر لیا, کھانے پینے سے لے کر کے اٹھنے بیٹھنے تک, سونے بیدار ہونے سے لے کر کے تعلیم کے حصول تک, سفر کرنے سے لے کر کے لوگوں سے معاملات کرنے تک, لوگوں سے تعلقات بنانے سے لے کر کے تجارت کے معاملات تک, ہر چیز میں دین کے نام پر ہم اپنے فہم کو ترجیح دے کر کے دین اسلام کے حقیقی ضوابط کو کنارے رکھ دیتے ہیں, اور جس کے نتیجے میں ہم گمراہ ہوتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. آج کے اس اجلاس میں مجھ کو جو موضوع دیا گیا ہے وہ موجودہ حالات میں مسلمانوں کی ذمہ داریوں کے بارے میں ہے. ان احوال میں جب آئے دن نئے نئے فتنوں کا مشاہدہ کیا جا رہا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کی پیشین گوئی صادق ہوتی نظر آ رہی ہے, جس میں آپ فرماتے ہیں انسان صبح کے وقت میں مسلمان بیدار ہوگا, شام میں کافر ہو جائے گا, شام میں کافر ہوگا اور مسلمان ہوگا اور صبح کے وقت میں کافر ہو جائے گا. وہ دور آ چکا ہے, ہر فتنہ آج ہم کو سمیٹنے اور دبوچنے کے لیے چاروں جانب سے ہم کو گھیر کر کے کھڑا ہے. کہیں انکار حدیث کا فتنہ ہے, کہیں تنقید صحابہ کا فتنہ ہے, کہیں توہین صحابہ کا فتنہ ہے, کہیں دین کے نام پر خروج کا فتنہ ہے, کہیں دین کے نام پر قرآن مجید پر اتفاق کرتے ہوئے اہل قرآن کا فتنہ ہے, کہیں ماتریدیت کا فتنہ ہے, کہیں تقلید شخصی کا فتنہ ہے, کہیں اپنی رائے کو راجح کر کے دین اسلام کی تعلیمات کو بالائے طاق رکھنے کا فتنہ ہے. فتنے اتنے کثیر تعداد میں ہیں کہ ایک فتنے کا علاج کرتے کرتے ایک انسان فارغ نہیں ہو پاتا ہے, اس سے پہلے دسیوں نئے فتنے جنم لے کر کے ہمارے ایمان کو کمزور کر ڈالتے ہیں. تو موجودہ احوال, ان احوال میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں, اس پر میں تھوڑی سی گفتگو کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. موجودہ حالات میں سب سے بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم قرآن و سنت کی جانب رجوع کر کے اس بات کو سمجھیں کہ توحید کا تقاضا کیا ہے, اس بات کو سمجھیں کہ قرآن و سنت کی پیروی کا تقاضا کیا ہے, اس بات کو سمجھیں کہ اتباع رسول کا مفہوم کیا ہے, اس بات کو سمجھیں کہ صحابہ کرام کی عظمت کیا ہے, اس بات کو سمجھیں کہ علماء کرام کا مقام کیا ہے, اس بات کو سمجھے کہ قرآن و سنت کے تقاضے کیا ہیں, دلیل کو کیسے لیا جائے, فتوے کیسے دیے جائے, کس انداز سے زندگی گزاری جائے, کس انداز سے لوگوں سے معاملات کیے جائے, حلال و حرام کی تمیز کیسے کی جائے. تو بنیادی طور سے ہماری ایک بنیادی ذمہ داری موجودہ احوال میں یہ ہے,
کہ ہم قرآن و سنت کے ان دلائل پر غور و تدبر کریں جن دلائل میں قرآن و حدیث کے اندر توحید اور اس کے تقاضوں کا مکمل خلاصہ ذکر کر دیا گیا. آج کے دور میں یہ اتہام لگایا جائے, یہ بات کہی جائے کہ اہل حدیث حضرات اور اس جماعت کو ماننے والے ہمیشہ توحید و سنت کی بات کرتے ہیں, لیکن یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ توحید و سنت وہ ہتھیار ہیں جن کو لے کر کے چلنے کے بعد ہم کو شاف و شفاف تعلیمات کی روشنی میں زندگی گزارنے کا موقع ملتا ہے. انسان رات رات بھر قیام اللیل کا اہتمام کر لے, تہجد پڑھ لے, رات رات بھر رب کی پیشانیاں رگڑ لے, دنوں رات رب کائنات کے راستے میں صدقات و خیرات کر دے, لیکن اگر اس کی توحید صحیح سالم نہیں ہے تو اس کے اعمال رائے گا جائیں گے. اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا, لئن اشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ بھی رب کائنات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں گے اس کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کے اسماء و صفات میں, اور اس کے نتیجے میں, لیحبطن عملك, تو آپ کے سارے اعمال تباہ و برباد کر دیے جائیں گے. ولا تكونن من الخاسرين, اور آپ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو یہ توحید وہ بنیاد ہے جس بنیاد پر اس پودے کو اگایا جاتا ہے جس پودے کی شاخوں میں عبادات کے پھل پھلتے ہیں, جس پودے کی شاخوں میں فروعات کی سینچائی ہوتی ہے, جس بنیاد کے اوپر پورے اسلام کو سجایا جاتا ہے. اگر بنیاد میں اور جڑ میں کسی انداز کا وائرس یا کسی انداز کا خلل رہ گیا تو یقیناً پودے سے اگنے والے پھل, اس پہ اگنے والی ٹہنیاں, اس پہ اگنے والے پتے اور ہریالی, اس کے اندر کہیں نہ کہیں خلل اور کمزوری واقع ہوگی. لہذا موجودہ حالات میں مسلمانوں کی بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ مسلمان توحید کے تقاضوں کو سمجھ کر کے چلے, چاہے وہ توحید ربوبیت ہو, یعنی اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ رب العالمین اپنے افعال میں تنے تنہا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, اس کے افعال میں اس کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا, صرف وہی شفا یابی دینے والا, وہی بلاؤں کو ٹالنے والا, وہی مشکلات کو دور کرنے والا, وہی بگڑی کو بنانے والا, وہی راستوں کو کھولنے والا, وہی تجارت کو اٹھانے والا, وہی دنیا میں عزت و وقار دینے والا, وہی عزت و وقار دے کر کے حکومتیں عطا کرنے والا, وہی کرسیاں اور مناصب سے نوازنے والا. اگر وہ نہ چاہے تو انسان نہ عزت کما سکتا ہے, نہ آل اولاد ہو سکتی ہے, نہ وقار پا سکتا ہے, نہ دنیا میں ترقی کر سکتا ہے, نہ دنیا کے اندر وہ آرام کے ساتھ اپنے لیے ترقی کے راستے کھول سکتا ہے. تو رب کائنات اپنے افعال میں تنہا ہے. دنیا کی کوئی بھی بیماری ہو, نہ کسی سجادہ نشین, نہ کسی ولی, نہ کسی قدر والے, نہ کسی مرید, اور نہ کسی کی کوئی تعویذ, نہ قبروں کی زیارت, نہ قبروں کا طواف, نہ قبروں پر چادریں اور پھول چڑھانا, یہ ساری کی ساری چیزیں کام آنے والی نہیں ہے. وہی رب کائنات شفا یابی دینے والا ہے, جو بسا اوقات کروڑوں روپے خرچ ہونے کے باوجود انسان کو شفا نہیں ملتی, اور بسا اوقات ایک روپے کی ٹیبلٹ سے انسان چنگا ہو کر کے بستر کو چھوڑ دیتا ہے. یہ رب کائنات کے حکم سے ہوتا ہے. تو مسلمانوں کی بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ مسلمان ربوبیت پر غور و تدبر کرے, اللہ رب العالمین کو اس کے افعال میں تنہا اور یکتا سمجھے, اور شرک ربوبیت سے دوری اختیار کر کے اللہ رب العالمین کے افعال میں, اللہ رب العالمین کے اعمال میں, اللہ رب العالمین کے اختیارات میں اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. آج مسلمانوں میں بے شمار مسلمان ایسے ہیں جو غیر اللہ پر اعتماد اور توکل کر کے
رب کائنات کے اختیارات کو غیر اللہ کی راہ موڑ دیتے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو مشکل کشا بغداد میں تلاش کرتے ہیں، نظام الدین میں تلاش کرتے ہیں، اجمیر میں تلاش کرتے ہیں، جبکہ مشکل کشا اور حاجت روا صرف رب کائنات ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. تو اللہ رب العالمین کو اس کے افعال میں تنہا اور یکتا سمجھنا اور شرک ربوبیت کے تمام عناصر سے توبہ کر کے خالص توحید کی زندگی اختیار کرنا، یہ مسلمانوں کی پہلی ذمہ داری ہے. دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ مسلمان توحید الوہیت کے تقاضوں پر غور و تدبر کرے، صرف اور صرف رب کائنات کی عبادت کو انجام دے، اللہ رب العالمین کے آگے جھکے، اسی کے آگے رکوع کریں، اسی کے آگے سجدہ کریں، اسی سے دعائیں کریں، اسی کے گھر کا طواف کریں، اسی کے آگے نمازیں ادا کریں، اسی کو مشکل کشا سمجھیں، اسی کو حاجت روا سمجھیں، اور اس کے علاوہ کسی کی جانب ان چیزوں کو پھیلا نہ جائے. لہذا انسان رب کائنات کو اس کی عبادات میں تنہا اور یکتا سمجھے اور شرک الوہیت سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، یہ موجودہ دور کا ایک بنیادی تقاضا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، ان میں کے اکثر لوگ اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں، اپنا نام عبداللہ عبدالرحمن اور اسلامی ناموں سے موسوم کرتے ہیں، لیکن ان میں کی اکثریت شرک کرنے والی ہے. اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں، اس کی الوہیت میں، اس کے اسماء و صفات میں غیر اللہ کی جانب اللہ رب العالمین کے اختیارات کو پھیرنے والی ہے. یہ مسلمان بظاہر تو یہ کہتا ہے کہ میں توحید پرست ہوں، لیکن غیر اللہ کی قبروں پر جا کر کے، غیر اللہ سے منتیں مانگ کر کے، غیر اللہ سے دعائیں کر کے، غیر اللہ کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھ کر کے اپنی عبادتوں کو تباہ کرتا ہے. اور آپ سوچیں جس کے بارے میں رب کائنات نے اپنے نبی کو مخاطب کر کے فرما دیا کہ لئن شرکت لیحبطن عملک، کہ اگر آپ بھی اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں گے تو آپ کے اعمال تباہ و برباد کر دیے جائیں گے. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور آپ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. وہ نبی آخر الزمان جس کے اشارے پر چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، وہ نبی آخر الزمان جس کو شفاعت عظمیٰ عطا کی گئی، وہ نبی آخر الزمان جس کو سید الانبیاء بنایا گیا، وہ نبی آخر الزمان جس پر قرآن مجید جیسا معجزہ نازل کیا گیا، وہ نبی آخر الزمان جس کے بارے میں قبر کے تین سوالوں میں سے ایک سوال اس کی ذات اور اس کی شخصیت کے بارے میں کیا جائے گا، اس نبی کو مخاطب کر کے رب کائنات نے تنبیہ کر دی کہ آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کے اعمال بھی تباہ و برباد ہو جائیں گے. تو ہم کون سے کھیت کی مولی ہیں، ہم کون سی حیثیت رکھتے ہیں، ہمارا شمار اور ہماری گنتی آج کے عمل کے لحاظ سے مسلمانوں کے کسی زمرے میں ہو جائے تو یہ رب کائنات کے احسان عظیم ہوگا. تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم سب سے پہلے موجودہ حالات میں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے توحید کے تقاضوں کی جانب رجوع کریں. توحید کی تیسری قسم توحید اسماء و صفات ہے. یہ وہ قسم ہے جس کی بنیاد پر اہل کلام کے فرقے اہل سنت والجماعت سے الگ ہو گئے. کوئی اخوانی فکر رکھ کر کے صحابہ کرام کی تنقید کو روا سمجھتا ہے، کوئی خارجی بن کر کے مسلم حکام کی تکفیر کرتا ہے، علماء کو اسلام سے خارج کہتا ہے، کوئی ماتریدی بن کر کے قرآن و سنت کے دلائل میں توجیہ و تاویل کرتا ہے، کوئی اشعری بن کر کے اللہ کی صفات کا انکار یا اس کی تاویل کرتا ہے. یہ اسماء و صفات کی یہ توحید جو ہے اس کی بنیاد پر اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے مطابق جو لوگ چلے وہ اس پر باقی ہیں. اور وہ عقیدہ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کے ناموں
اور اس کی صفات جیسے قرآن و سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک اور رب کائنات کے کلام میں اس کے نام اور اس کی صفتیں وارد ہوئی ہیں، ویسے ہی ان کو بلا کسی کیفیت کے بیان کیے ہوئے، بلا کسی مثال کے، بلا کسی تعطیل کے، بلا کسی انکار کے، بلا کسی تشکیل کے اس کا اقرار کر لیں، کیونکہ رب کائنات کا فرمان ہے لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کہ اللہ رب العالمین کے مانند کوئی چیز نہیں اور وہ سننے اور دیکھنے والا ہے۔ یہ حضرت انسان، یہ ہم سارے کے سارے لوگ سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی ہیں، اور رب کائنات بھی سنتا اور دیکھتا ہے، لیکن ہمارے سننے اور دیکھنے میں اور رب کائنات کے سننے اور دیکھنے میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ ہمارے کان کے سامنے دو لوگ ایک ساتھ بولنے لگے ہم کو غصہ آ جائے گا، بات سمجھ میں نہیں آئے گی، آنکھ کے پیچھے کوئی کام ہو رہا ہے ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے، لیکن رب کائنات اپنی شان کے مطابق دیکھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے، سب کی گہار کو سنتا ہے، سب کی دعا کو سنتا ہے۔ ایک ساتھ کروڑوں لوگ اس کو پکارتے ہیں، ان سب کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، ان کے مفاہیم کو سمجھتا ہے اور ان کی دعاؤں کی اور ان کی التجاؤں کی تکمیل کرتا ہے۔ یہ رب کائنات کی شان ہے۔ تو اسماء و صفات کے باب میں اہل کلام نے تشبیہ و تعطیل، تمثیل اور اسی طریقے سے کیفیت بیان کر کے جو غلط اسلوب اختیار کر لیا اس اسلوب سے دوری اختیار کرنا یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ تو مسلمانوں کی موجودہ حالات میں سب سے بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ توحید کی ان تینوں قسموں کو لے کر کے چلیں، اور علماء اسلام نے توحید کی ایک چوتھی قسم بھی ذکر کی ہے، وہ توحید اتباع ہے، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع۔ آپ نے جو کچھ کہہ دیا اس کے مطابق انسان چلے، جن چیزوں کا حکم دے دیا ان چیزوں کو اپنا لے، جن چیزوں سے روک دیا ان چیزوں سے رک جائے، جس عبادت کا، جس کیفیت میں، جس اسلوب میں، جس طریقے پر انجام دینے کا حکم دیا اسی طریقے پر ان عبادات کو انجام دے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کسی کی شرکت یہ رب کائنات کو ناقابل برداشت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت شارع کے ہم کو جو کچھ حکم دے دیا رب کائنات اس کے بارے میں واضح اعلان فرماتا ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، کہ آپ جو کچھ فرماتے ہیں اپنی خواہشات سے نہیں فرماتے، جو کچھ کہتے ہیں یہ رب کائنات کا نازل کردہ ہے، آپ کی حدیثیں ہوں وہ بھی رب کائنات کی مرضی کے مطابق نازل کی گئی، رب کائنات کی آیتیں اور قرآن مجید کی صورتیں ہوں یہ بھی رب کائنات کے حکم سے نازل کی گئی۔ یہ ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں، اگر قرآن کو لے کر کے چلنے کا کوئی دعویٰ کرتا ہے، حدیث رسول سے دوری اختیار کرتا ہے، تو اللہ کی قسم وہ گمراہ ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی کا نزول ہوا اللہ رب العالمین نے جبریل امین کو بھیجا اور کہا کہ جا کر کے میرے پیارے حبیب کے اوپر قرآن کی پہلی آیت یا پہلی سورت کا نزول کیا جائے۔ جبریل امین نے آپ کے سینے کو دبایا اور کہا اقرأ بسم ربک الذی خلق، آپ پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ اسی موقع سے جب پہلی آیت کریمہ کا نزول اقرأ بسم ربک الذی خلق کی شکل میں ہوتا ہے تو وہی پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما انا بقاری، میں قاری نہیں ہوں، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، کیا پڑھوں؟ پھر سے جبریل امین ان کو حکم دیتے ہیں اور سینے کو دباتے ہیں اور کہتے ہیں اقرأ بسم ربک الذی خلق، اور اس کے بعد بقیہ آیتوں کا نزول ہوتا ہے۔
یہ توحید کی تعلیم تھی، یہ تعلیم کے حصول کی تلقین تھی جو رب کائنات نے اہل اسلام پر، مسلمانوں پر سب سے پہلے نازل فرمائی. تو یہ دو اٹھنے والے چشمے جو غار حرا کی اور نور فضا سے ایک ساتھ پھوٹے تھے، ایک جانب سدائیں بلند کی گئی اقرا بسم ربک الذی خلق، اور دوسری جانب ما انا بقاری کے ذریعے ان دونوں سنگموں کو، ایک گاڑی کے دو پہیوں کو، ایک ترازو کے دو پہیوں کو ایک ساتھ لے کر کے رب کائنات نے چلنے کا حکم دیا. یہ حدیث رسول کا مقام ہے. تو کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں حدیث رسول کو نہیں مانتا، قرآن مجید میرے لیے کافی ہے، اللہ کی قسم وہ گمراہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الا انی اوتیت القرآن ومثله معه، صحیح حدیث ہے. فرماتے ہیں اے لوگوں سن لو کہ مجھ کو قرآن مجید دیا گیا ہے، ومثله معه، اور قرآن مجید جیسی ایک چیز اور دی گئی ہے جو حدیث رسول ہے. یہ دونوں کی دونوں چیزیں ایک ساتھ چلیں گی، اور یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے. اہل سنت والجماعت کا اس بات پر علم ہے کہ جو مقام حجت کے لحاظ سے قرآن مجید کا ہے، بعین ہی وہی مقام حجت پکڑنے کے لحاظ سے حدیث رسول کا ہے. آپ کو قرآن مجید میں یہ حکم تو مل جائے گا کہ نمازیں ادا کرو، یہ حکم تو مل جائے گا کہ فلاں عبادات کو انجام دو، یہ حکم تو مل جائے گا کہ فلاں کاموں کو انجام دو، لیکن اس کی تفاصیل، اس کی ڈیٹیل اور اس کے جزئیات اور اس کا طریقہ، اس کی کیفیت، یہ ساری کی ساری چیزیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں ملے گی. اور یہی دو سنگم، یہی دو چشمے صافی ہیں جن کو لے کر کے اگر مسلمان چلے گا تو یقیناً کامیاب ہوگا، ورنہ وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. اور ان دونوں کی دونوں چیزوں کے بارے میں ہماری ایک تیسری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ قرآن و حدیث کو اس کے ظاہری مفہوم پر سمجھ لینا کافی نہیں ہے. صرف یہ بتا دینا کہ سورت نمبر، آیت نمبر اتنا ہے، حدیث کی رقم اور نمبر اتنا ہے، یہ بتا دینا کافی نہیں ہے. یہ موجودہ دور کا ایک فیشن ہے، نیا فتنہ ہے کہ بڑے آرام کے ساتھ سورت کا، آیت کا نمبر، حدیث کا نمبر بتا کر کے لوگوں کا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن منہج سلف، صحابہ کرام کی شروح و تفسیرات کا دور دور تک ان چیزوں سے واسطہ نہیں ہوتا. ہماری ایک بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ جہاں قرآن کو اپنائیں، حدیث کو اپنائیں، وہیں ان دونوں کے دونوں چشمے صافی کو، ان دونوں کے دونوں مصادر کو فہم سلف صالحین کے مطابق لے کر کے چلے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی تربیت کیسے کی، صحابہ کرام نے ان چیزوں کو عملی طور پر کیسے اپنایا، ان چیزوں کی کون سی شروحات پیش کی، یہ ساری کی ساری تفاصیل صحابہ کرام کے اقوال اور سلف صالحین کی شروحات کے اندر منحصر ہے. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں محض قرآن و حدیث پر عمل کر کے اس کے ظاہری مفہوم کو لے کر کے کامیابی حاصل کر لوں گا، تو معاف فرمائیں گے جب تک اس سے منحج سلف اور صحابہ کرام کے طرز فہم کو، سلف صالحین کے طرز فہم کو جوڑ نہ دیا جائے، جب تک قرآن و حدیث کے فہم کا یا اس کے ظاہری مفہوم کا کوئی خاطر خواہ فائدہ نکل کر کے نہیں آنے والا. تو یہ تینوں کی تینوں چیزیں لے کر کے چلنا ہماری ذمہ داری ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا فبہداہم مقتدی، یہ صحابہ کرام ہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مر مٹنے والے، کپڑوں میں پیبند لگا کر کے زندگی گزارنے والے، بھوکے اور پیاسے رہنے والے لوگ ہیں جو اپنے نبی کے لیے احد میں فدائیت کی مثالیں قائم کرتے ہیں.
یہ وہ صحابہ کرام ہیں جو اپنے نبی کے اوپر ذرہ برابر آنچ آ جائے تو اپنے بچوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنے مال و دولت کو، اپنی جائیداد کو، اپنے مال و متاع کو قربان کر کے رکھ دیتے ہیں ان صحابہ کرام کو، کیونکہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت دی ہے، آپ کی ان لوگوں کی رہنمائی کی ہے، ان کو چلنا سکھایا ہے، ان کو سونا اور جاگنا سکھایا ہے، ان کو سکھایا ہے کہ دین کی بنیادیں کیا ہے، ان کو بتایا ہے کہ توحید کی تعلیم کے تقاضے کیا ہے، ان کو بتایا ہے کہ اتباع رسول کا مفہوم کیا ہے، ان کو بتایا ہے کہ قرآن مجید کے حقوق کیا ہیں، ان کو بتایا ہے اور علم دیا ہے اور سکھایا ہے کہ اتباع رسول کا مفہوم کیا ہے۔ اسی وجہ سے رب کائنات نے فرمایا فبہداہم اقتدی، ان لوگوں نے جس طریقے پر ہدایت اختیار کر لی اسی طریقے کو اختیار کرو گے تو اس دنیا میں اور آخرت میں کامیاب ہوگی۔ تو یہ تین بنیادی چیزیں ہیں۔ تمہید لمبی ہو گئی لیکن باتیں اہم ہیں، ہمارے مسلمان بھائیوں کو ان چیزوں کو لے کر کے چلنا ہوگا۔ قرآن مجید کی تعلیمات، سنت رسول کی شروحات و تفسیرات اور قرآن و سنت کو صحابہ اکرام اور سلف صالحین یعنی صحابہ اکرام کے بعد تابعین، تبع تابعین کے فہم پر لے کر کے، علماء محدثین کے فہم پر لے کر کے، اصناف امت کے علماء اکرام کے فہم پر لے کر کے چلنا، یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ تو آئیے ہم اس بات کا عزم کریں، اس مجلس سے اٹھتے اٹھتے ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ تقلید شخصی کی بنیادوں پر ہم قرآن و سنت کو نظر انداز نہیں کریں گے، ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ صحابہ کرام کی تنقید کرنے والے، صحابہ کرام کی توہین کرنے والے خلافت و ملوکیت کے بہانے سے صحابہ کرام پر انگلیاں اٹھانے والے یہ ہماری صفوں کے شہوتوار نہیں بن سکتے۔ ہم ان کو باہر کا راستہ دکھائیں گے، نہ ان کے ساتھ اٹھے بیٹھیں گے، نہ ان کے ساتھ صحبت اختیار کریں گے، نہ ان سے قربت اختیار کریں گے، نہ ان سے معاملات کریں گے، نہ ان سے قربت اختیار کریں گے، نہ دوستی کریں گے، کوئی بھی چیز، کوئی بھی معاملہ ان سے انجام نہیں دیں گے۔ یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے سورۃ الرعد کی ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے ابتدا میں تلاوت کی، اس میں رب کائنات نے واضح کر دیا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم فاذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دون اللہ من وال۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنے دل کی حالت کو بدلنے کی ذمہ داری نہ اٹھا لے، اپنے منہج کو اس کی اصلاح کرنے کی ذمہ داری نہ اٹھا لے، بذات خود اس بات کا عزم نہ کر لے کہ وہ قوم قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے گی۔ نمازیں چھوڑتی تھی تو مسجدوں کو آباد کرے گی، صلاۃ فجر میں سوتی تھی تو صلاۃ فجر میں بیدار ہو کر کے مسجدوں میں باجماعت نماز ادا کرے گی۔ اگر کوئی قوم اپنے اندر اتنی تبدیلی پیدا نہیں کر سکتی کہ قرآن و سنت کے دلائل کے باوجود خواتین کے ساتھ بہتر سلوک کرے، بیڑی سگریٹ کو چھوڑ دے، جھوٹ بولنا چھوڑ دے، غلط بیانی چھوڑ دے، قرآن و سنت کی مخالفت چھوڑ دے، قرآن و سنت سے دوری چھوڑ دے، صحابہ اکرام کی تنقید چھوڑ دے، صحابہ اکرام کی توہین چھوڑ دے، تو گویا اس قوم نے اپنے اندر تبدیلی نہیں پیدا کی۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم فاذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دون اللہ من وال۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت
اور اپنے دل کو خود بدلنے کی ذمہ داری نہ اٹھا لے. اور اس کے بعد فرمایا وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ, اگر رب کائنات کسی کے بارے میں برائی کا ارادہ کر لے تو اللہ کے علاوہ اس برائی کو کوئی ٹال نہیں سکتا. وَمَا لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَالٍ, اور اللہ رب العالمین کے علاوہ بگڑی کو بنانے والا اور برائیوں کو اچھائیوں میں تبدیل کرنے والا کوئی نہیں ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں. مسلمان یہ سمجھ کر کے بیٹھا ہے کہ ہم اہل توحید میں سے ہیں تو بڑے آرام کے ساتھ جنت میں پہنچ جائیں گے. مسلمان یہ سمجھ کر کے بیٹھا ہے کہ ہم نے رب کائنات کو اپنا رب تسلیم کر لیا, ہم کچھ بھی کرتے رہیں, جھوٹ بولیں, شرک کریں, خیانت کریں, جھوٹ بول کر کے کاروبار کریں, بیڑی سگریٹ پیتے رہیں, خواتین کے ساتھ برا سلوک کریں, کوئی بھی اسلوب اختیار کریں, رب کائنات کا تعاون اور اس کی نصرت ہمارے ساتھ ہوگی؟ ہرگز نہیں. یہ ہماری خام خیالی ہے. رب کائنات نے اس آیت کریمہ میں واضح کر دیا کہ جب تک تم اپنی زندگی میں انقلاب کی گنجائش نہیں رکھتے, جب تک تم اپنی زندگی میں اصلاح کی کوشش نہیں کرتے, جب تک رب کائنات بھی اختیار کے باوجود تمہاری اصلاح نہیں فرمائے گا, کیونکہ اس کا یہ نظام ہے انسان جو بوتا ہے اسی کو کاٹتا ہے, انسان جو کرتا ہے اسی کا پھل ملتا ہے. انسان حرام خوری کے لیے کوششیں کرے گا, حرام خور ہو جائے گا. انسان بے نمازی بن کر کے زندگی گزارے گا, کافروں میں شمار ہونے کے قریب چلا جائے گا, بے نمازی ہو جائے گا. انسان جھوٹ کو اپنائے گا, جھوٹوں میں لکھا جائے گا. اسلام سے انسان سچائی کو اپنائے گا, سچائی میں لکھا جائے گا, سچوں میں لکھا جائے گا. لہذا مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اس آیت کریمہ پر غور کریں. اگر آپ اپنے معاشرے کو, اپنی زندگی کو, اپنے رہن سہن کو, اپنے خاندان کو, اپنے گھرانوں کو دیکھ کر کے چلیں تو اس میں کم از کم تین چار ایسے عناصر ہیں جن سے 24 گھنٹے ہمارا واسطہ پڑتا ہے. اگر ایک گاڑی کے 2 پہیے ہیں تو ایک پہیہ مرد ہے اور دوسری پہیہ یہ عورت ہے. اگر انسان, ایک مرد یہ سوچتا ہے اس عورت کو بیاہ کر کے لا کر کے اپنے خاندان کی خادمہ بنا کر کے غلامی کی زندگی دے دی جائے, اس کو نمازوں کی آزادی نہ دی جائے, عبادات کی آزادی نہ دی جائے, اس کے ساتھ برا سلوک کیا جائے, اس کے ساتھ گالی گلوچ کیا جائے اور بچوں کی اسلامی تربیت نہ کی جائے, تو معاف فرمائیں گے. ہمارے معاشرے کی تباہی کا ایک بنیادی سبب یہ بھی ہے کہ ہم نے خواتین کو کوئی دوسری مخلوق بنا کر کے اس روئے زمین پر اتنا کمزور کر دیا کہ ہم اس کا جواب رب کائنات کے ہاں دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة, یہ دنیا ایک قیمتی سرمایہ ہے اور اس دنیا کا ایک قیمتی سرمایہ یہ نیک خاتون ہے. اگر نیک خاتون شادی بیاہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق تلاش کر کے اس سے رشتہ کیا جاتا ہے تو یہ نیک خاتون جب گھروں میں آتی ہے تو گھروں میں اسلامی تعلیمات کا رواج بڑھتا ہے. یہ نیک خاتون جب خاندانوں میں سانس لیتی ہے تو خاندانوں کو جنت نشان بناتی ہے. یہ نیک خاتون جب اس کے پیٹ میں بچہ ٹھہرتا ہے تو یہ نیک خاتون اسی وقت سے بچے کی اسلامی تربیت کی فکر کرتی ہے. بچے کی ولادت کے بعد سے لے کر کے 7 سال کی عمر تک اس کو تلاوت کلام پاک, نمازیں اور نیک کاموں کی عادی بناتی ہے. 7 سال کا ہو جاتا ہے تو نمازوں کا حکم دیتی ہے, 10 سال کا ہو کر کے بھی تربیت قبول نہیں کرتا تو اس کو سزا دی جاتی ہے. بچے کو نمازی اور پرہیزگار بنانے کا
جو کردار ان ماؤں نے ادا کیا ہے وہ ان کے باپ اور مر حضرات ادا نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں اسی وجہ سے قرآن مجید نے سورۃ الرجال کا نزول نہیں کیا, لیکن سورۃ النساء قرآن مجید کے اندر موجود ہے. قرآن مجید میں خواتین کے مستقل احکامات ذکر کیے گئے. قرآن مجید کے اندر قرآن و سنت کی پیروی کرنے میں جو کردار خواتین کا بتایا گیا ہے وہ کردار, اور بالخصوص بچوں کی اسلامی تربیت کے بارے میں جو کردار خواتین کا رہا ہے وہ مردوں کا نہیں رہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی دیکھ لیں, آپ کی والدہ کی وفات کے بعد آپ کو جن خواتین نے دودھ پلایا, جنہوں نے تربیت کی, وہ پوری کی پوری داستان سیرت رسول کے اندر موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں, صحابہ کرام کی تربیت میں, محدثین کی تربیت میں, علماء کرام کی تربیت میں, کم از کم دودھ پلانے اور بچپنے کی تربیت میں جو کردار ان خواتین کا رہا ہے, انہی خواتین کی کوکھ سے جنم لینے والے, انہی کی گود میں پلنے والے بچے کبھی ابو بکر صدیق کے نام سے جانے جاتے ہیں, کبھی عمر بن خطاب کے نام سے جانے جاتے ہیں, کبھی عثمان غنی کے نام سے ان کی سخاوت کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں, کبھی علی بن نبی طالب کے نام سے ان کی بہادری کے قصے بیان کیے جاتے ہیں, اور کبھی محدثین علماء کرام ائمہ محدثین کی تاریخ پڑھی جاتی ہے تو ان کی ماؤں کی دعاؤں کا کردار ان کی زندگی کی کامیابی میں واضح طریقے سے محسوس کیا جا سکتا ہے. یہ خواتین کا وہ مقام ہے کہ گاڑی کے دو پہیوں میں سے ایک پہیہ اگر مرد ہے تو دوسرا عورت ہے, لیکن اس کے باوجود ہمارے معاشرے میں آج جو ہماری ذمہ داری ہے وہ ذمہ داری یہ ہے کہ ان خواتین کو جائیداد میں ان کا حق دے کر کے ان کے ساتھ انصاف کیا جائے, جائیداد سے محروم کر کے, حرام خوری کر کے, ان کی جائیداد ہڑپ کر کے اپنے بچوں کی پرورش کا سامان تیار کیا جائے, حرام خوری کر کے ان کی حق تلفی کی جائے, اور اس کے بعد یہ امید رکھی جائے کہ اچھے مسلمان پیدا ہوں گے, نمازی بچے پیدا ہوں گے. یہ خام خیالی ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ان خواتین کے حقوق کو ادا کریں. وراثت میں اسلام نے ان کے جو حقوق دیے ہیں ان کا خیال کیا جائے. یہ بڑا عجیب اتفاق ہے کہ پورے جتن کر کے, رشتہ تلاش کر کے, مال و دولت جمع کر کے, دعوتوں کا اہتمام کر کے, پنڈال سجا کر کے ان خواتین سے نکاح کرنے کے باوجود بعد ان کو عزت و آبرو کی شکل میں گھروں کے اندر لا کر کے بٹھایا جاتا ہے, اور جب مردوں کا دل بھر جائے تو ایک مجلس کی تین طلاق میں ان کو نکال کر کے باہر کر دیا جائے. اور اسی آسام کی سرزمین کا ایک وہ پولیٹیکل شخص ہے جس نے پارلیمنٹ میں بیٹھ کر کے یہ بات کہی تھی کہ دہشت گردی ہے, یہ دہشت پسندی ہے, ایک مجلس کی تین طلاق کو ایک شمار کیا جائے. یہ سلفیوں کا موقف یہ غلط ہے, جبکہ حقیقت میں امن پسندی یہی ہے کہ خواتین کو گھروں کی چہار دیواری میں رہ کر کے زندگی گزارنے کا موقع دیا جائے. بوقت مجبوری ان کو طلاق دینے کی نوبت آئی تو پہلی طلاق تنبیہ کے طور پر دے کر کے ان کو 3 مہینے کی مدت دی جائے کہ وہ بناؤ سگار اختیار کر کے شوہر کو اپنی جانب مائل کریں اور یہ خاندان کسی چرترے سے باقی رہ جائے. آج کے دور میں ان خواتین کو ایک بندوق کے اندر 3 گولیاں رکھ کر کے ایک ساتھ شوٹ کر کے ایک ہی پل اور چند منٹوں کے اندر چوکٹ سے باہر بے عزت کر کے بھگا دیا جاتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ خواتین کی حق تلفی ہے. ان خواتین کے ساتھ یہی ناروا سلوک بعض فقہی آراء کی بنیاد پر, قرآن و سنت سے کی مخالفت کی بنیاد پر اگر کیا جاتا رہا تو معاف فرمائیں گے, ایک صالح معاشرے کی تشکیل عمل میں نہیں آ پائے گی. تو ہماری یہ ذمہ داری ہے
کہ ہم اپنے معاشرے کو تبدیل کریں. اپنے خاندانوں پر ہم جب غور و تدبر کرتے ہیں تو مرد حضرات کی تربیت کا معاملہ اور ان کی آمدنی کے مسائل، ان کے رہن سہن کے مسائل، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کی صحبتیں، ان کے معاملات، ان کی تجارت، ان کے کاروبار، ان کے اسفار، ان کے لین دین، ان ساری کی ساری چیزوں میں ہم کہیں نہ کہیں یہ خلل پاتے ہیں کہ حلال و حرام میں تمیز نہ کر کے وہ اپنی کمائی میں حرام کی آمیزش کر کے اس لقمے کو اپنے منہ سے اپنے پیٹ میں اتارتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، یہ ایک انسان پراگندا بال، میلے کچیلے کپڑے اور لمبے سفر سے تھکا ماندہ آتا ہے، اپنے محلے میں داخل ہو کر کے اپنی مسجد میں جاتا ہے اور مسجد میں جا کر کے ہاتھ کو اٹھا لیتا ہے، کہتا ہے اللہم اللہم اے رب کائنات میری دعا کو قبول فرما لے، اے رب کائنات میری دعا کو قبول کروان فرما لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فانا یستجاب ذلک، اس کی دعا کیسے قبول کی جائے، ماکلہ حرام ومشربہ حرام وغذی بالحرام، اس کا کھانا بھی حرام کا ہے، اس کا پینا بھی حرام کا ہے اور اس کی پرورش بھی حرام کے ذریعے سے ہوتی ہے، تو کون سی بنیادوں پر اس کی دعائیں قبول کی جائیں گی؟ اس بات کو سمجھ لیں ہمارے مرد حضرات، بالخصوص سمجھ لیں ہماری خواتین، اس چیز کو احساس ذمہ داری کے ساتھ اپنے مردوں کو مجبور کر کے اس بات پر آمادہ کریں کہ ہم نمک روٹی کھا لیں گے لیکن حرام کی کمائی کی آمیزش ہماری کمائی میں داخل ہو جائے، اس بات کو گوارا نہیں کریں گے. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم حلال پر اتفاق کریں، حرام سے دوری اختیار کریں. مال و دولت کی چاہت ہے تو محنت و جستجو کیجئے، کاروبار کیجئے، فنوں کو اختیار کیجئے، مہارت حاصل کیجئے اور اپنی محنت کی بنیاد پر کمائی کیجئے تاکہ حلال کے ذریعے کھائیں اور حلال کے ذریعے مسجدوں کو آباد کریں، مدارس کو تعاون دیں، علماء کی کفالت کریں، حلال کمائی کے ذریعے اپنے خاندانوں کو لے کر کے چلے. اگر ہماری زندگی میں اور بالخصوص مردوں کی زندگی میں حلال و حرام کی تمیز ختم ہو جائے گی تو ہمارا معاشرہ تباہی کی جانب تیزی کے ساتھ چلتا چلا جائے گا. نہ ہماری دعائیں قبول ہوں گی، نہ عبادتیں قبول ہوں گی، نہ رب کائنات کی دعا، جب دعا کی جاتی ہے تو نہ سوز پیدا ہوگا، نہ آنکھوں سے آنسو آئیں گے، نہ عبادت میں چاشنی ملے گی، نہ خشوع و خضوع پیدا ہوگا اور نہ ہی نئی نسل کی اسلامی تربیت کے لیے امکانات اور وسائل پیدا ہوں گے. لہذا ہم اپنے معاشرے میں، اپنے خاندان میں جہاں اس بات کو دیکھیں کہ خواتین کے ساتھ بہتر سلوک کیا جائے، ان کے حقوق ادا کیے جائیں، وہیں دوسری جانب مرد حضرات اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کریں، اور وہیں تیسری جانب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ نئی نسلوں کی اسلامی تربیت کے لیے ہم علماء سے جڑ کر کے ان کو ایسی تعلیم دیں کہ نئی نسلیں، ہمارا بچہ یہ سمجھ سکے کہ نماز کے احکام کیا ہیں، وہ یہ جان سکے کہ قرآن مجید کی تلاوت کیسے کی جاتی ہے، اس کو اس بات کا علم ہو کہ حلال و حرام کی تمیز کیا ہے، وہ اس بات کا علم رکھے کہ توحید اور شرک میں فرق کیا ہے، وہ اس بات کو جان سکے کہ بدعات و سنت کے درمیان کیا فرق ہے اور سنت کو اپنانا نجات کے لیے کیوں ضروری ہے. بدعات اور اہل بدعت سے دوری اختیار کرنا تباہی کا باعث کیوں ہے، یہ ساری کی ساری چیزیں نئی نسلوں کی اسلامی تربیت میں جب تک شامل نہیں کی جائیں گی، جب تک ہمارا معاشرہ صالح معاشرہ نہیں بن سکتا. تو رب کائنات نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم واذا اراد اللہ بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دون الله من ول. سورۃ الرعد میں
آیت نمبر 11 میں رب کائنات نے واضح کر دیا. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ موجودہ دور کے جو حالات ہیں جس کے نتیجے میں مسلمان بے چینی کا شکار ہے, مسلمان بے آرامی کا شکار ہے, موجودہ حالات کے تناظر میں کہیں این آر سی, کہیں سی اے اے اور اس طرح کی چیزوں کا خوف لے کر کے مسلمان بے تاری کی زندگی گزارتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ اگر مسلمان نے اپنے رب کا خوف اپنے دل میں بٹھایا ہوتا تو دنیاوی چیزوں کے خوف سے وہ کبھی سہمتا نہیں, کبھی گھبراتا نہیں. رب کائنات سے ڈر کر کے دیکھیں, رب کائنات کو رات کی تاریکی میں یاد کر کے دیکھیں, اللہ رب العالمین کے آگے چھپ کر کے دیکھیں, اللہ رب العالمین کو پکار کر کے دیکھیں, حلال روزی پر اتفاق کرنے کے بعد دعائیں کر کے دیکھیں, رب کائنات سے رو کر کے اور گڑگڑا کر کے دیکھیں, رب کائنات سے بھیک مانگ کر کے دیکھیں کون سی ایسی چیز ہے جس کو رب کائنات عطا کرنے والا نہیں ہے. یہ دنیاوی خوف اپنے دلوں سے نکال دیں, رب کائنات کے ہو جائیں, رب کائنات آپ کا ہو جائے گا, رب کائنات کے ہو جائیں, رب کائنات آپ کا تعاون کرے گا. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم لوگ رب کائنات کی مدد کرو گے اس کے دین پر چل کر کے اس کے احکامات کو اپنا کر کے, ینصرکم تو رب کائنات تمہاری مدد کرے گا, ویثبت اقدامکم اور تمہارے قدموں کو, تمہاری ہمت کو, تمہاری پالیسی کو ہر جگہ استحکام اور مضبوطی عطا فرمائے گا. لہذا دنیاوی خوف کو چھوڑے, رب کائنات کے ڈر کے سائے میں زندگی گزارے, اللہ رب العالمین کے ہو جائیں, رب کائنات آپ کا ہو جائے گا. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ بقرہ کے اندر وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہم ان کو عن قریب آزمائیں گے, خوف کے ذریعے, ڈر کے ذریعے, بھوک کے ذریعے اور ان کو کھانے پینے کا سامان سے ان کو محروم کر کے, ونقص من الاموال یہ مال و دولت کے نقص کے ذریعے, اس کی کمی کے ذریعے آزمائے جائیں گے, ان کی جانیں ہلاک ہوں گی اس کے ذریعے سے آزمائے جائیں گے, ان کے پاس پھلوں کی, کھانے پینے کے سامانوں کی کمی ہوگی اس کے ذریعے سے آزمائے جائیں گے. رب کائنات نے فرما دیا وبشر الصابرین, ایسے موقع سے جب خوف لاحق ہو جائے, کھانے پینے کی تنگی ہو, انسان ڈر کی زندگی گزار رہا ہو, بے چینی کا عالم ہو, کھانے پینے کا سامان نہ ہو, بھوک سے انسان پریشان ہو, خوف لاحق ہو, ایسی صورت میں صبر کرنے والوں کو اللہ رب العالمین نے بشارت دے دی. فرمایا وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کے لیے بشارت ہے, الذین اذا اصابتهم مصیبہ, ان صبر کرنے والوں پر جب کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے, ڈر کی زندگی ان کے پاس سے گزرتی ہے, ان کے اوپر بے چینی کا عالم ہوتا ہے, بھوک ہوتی ہے, تنگی ہوتی ہے, مال و دولت سے محروم کر دیے جاتے ہیں, ایسی صورت میں جب ان کے اوپر کوئی مصیبت آتی ہے تو ایسی صورت میں یہ کہتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون, ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اللہ کی جانب لوٹائے جائیں گے. آج کے دور میں آپ کو ناشتہ بھی ملتا ہے, کھانا بھی ملتا ہے, صاف و شفاف پانی بھی ملتا ہے, پینے کے لیے دودھ بھی ملتا ہے, کھانے کے لیے بہترین غذائیں ملتی ہیں. آپ 1400 سال پہلے چلے جائیں, پلٹ کر کے اپنے اسلاف کی سیرت کو دیکھیں. اماں عائشہ فرماتی ہیں کہ ہمارے گھر میں ایک بار چاند دیکھتے تھے, پھر سے چاند دیکھتے تھے, پھر سے چاند دیکھتے تھے, ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. صحابہ کرام نے پوچھا
گزارا کیسے ہوتا تھا؟ تو فرماتی ہیں علی الاسودین، دو سیاہ چیزوں پر گزارا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں تھے، جانکنی کا عالم تھا، کمزوری کا عالم تھا، نہ خود اٹھ سکتے تھے، نہ بیٹھ سکتے تھے، نہ چل سکتے تھے، نہ سہارے کے بغیر مسجد نبی میں تشریف لے جا سکتے تھے۔ اس عالم میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ ہماری گھروں کی تاکوں کے اندر تھوڑا بہت گیہوں جو پڑا رہتا تھا، لیکن کچھ نہیں تھا۔ پڑوس میں ایک یہودی رہتا تھا، یہودی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک زرہ گروی رکھ کر کے دو سا جو لیا گیا تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانے پینے کا انتظام کیا جائے۔ آج ہم بڑی آرام کی زندگی گزار رہے ہیں، ہماری بے دینی، دین سے دوری کے نتیجے میں ہمارے اوپر خوف ضرور لاحق ہے، لیکن کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ مسجدوں میں کوئی دروازوں پر کھڑا نہیں ہوتا کہ اگر آپ نماز پڑھیں گے تو جان سے مار دیے جائیں گے، اس کے باوجود مسلمان بڑے آرام کی نیندیں نمازیں چھوڑ کر کے پوری کرتا ہے۔ آج کے دور میں کوئی آپ کو مجبور نہیں کرتا کہ آئے آپ کفر کریں، مسجدوں کی اذان کو روک دیا جائے، مسجدوں کو آباد نہ کیا جائے۔ آپ کو سارے کے سارے امکانات دیے گئے ہیں، امن و سلامتی کا عموماً گہوارہ ہے، ہمارا ملک، ہم آرام کے ساتھ سفر کر سکتے ہیں، آرام سے اذان دے سکتے ہیں، قال اللہ اور قال رسول کی صدائے بلند کر سکتے ہیں، اس کے باوجود ہم ان چیزوں پر عمل نہیں کرتے تو بذات خود ہم اپنے پیر پر کڑہاری مارتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا الذین اذا اصابتهم مصیبہ، یہ وہ لوگ ہیں جو صبر و تحمل سے کام لیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جب ان کو کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے تو کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو اسلاف امت کو دیکھیں، ابو داؤد کی غالباً روایت ہے جس کو شیخ الاسلام اور امیر المحدثین علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز مدینہ کی گلیوں میں نکلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما گلی میں بے چینی کے عالم میں دوڑ رہے ہیں، گھوم رہے ہیں۔ فرمایا بے وقت کون سی چیز نے نکالا ہے؟ تو ان دونوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کچھ کھانے کو نہیں ہے، کچھ پینے کو نہیں ہے، ہم نکلے ہیں کہ کچھ کھانے پینے کو مل جائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، مجھ کو بھی اسی بھوک اور پیاس نے نکالا ہے، میں بھی اسی کے نتیجے میں نکلا ہوں اور نکل کر کے تلاش کرتا ہوں۔ چلو رب کائنات وسائل پیدا کرنے والا ہے۔ اور اس کے بعد لکھ لے ایک صحابی رسول کے گھر گئے اور وہاں بیٹھ کر کے کھانا تناول کیا، اور اس کے بعد فرمایا ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، تم سے ان نعمتوں کے بارے میں قیامت کے دن سوال کیا جائے گا۔ یہ صورتحال تھی جواب دہی کے تصور کی، یہ صورتحال تھی حلال و حرام کی تمیز کی، یہ صورتحال تھی شکر گزاری کی۔ اور آج کے دور میں مسلمان جو چاہے کرے، جتنی آسانیاں ہوں، اس کے باوجود ناشکرپن کا یہ عالم ہے کہ مسلمان رب کائنات کی عبادت کا حق ادا کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جب ان کو کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے تو کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم رب کائنات کے ہیں اور اسی کی جانب لوٹائے جائیں گے۔ اللہ رب العالمین نے آگے بشارت دے کر کے فرمایا اولئک علیہم صلوات من ربهم ورحمہ، ان لوگوں پر اللہ رب العالمین کی نوازشیں اور رحمتیں نازل ہوتی ہیں، رحمتیں نازل ہوتی ہیں، واولئک هم المهتدون، اور یہی صبر کرنے والے، مصیبتوں پر صبر و تحمل سے کام لینے والے، رب کائنات کی جانب رجوع کرنے والے، یہی در حقیقت
ہدایت یافتہ ہے. اللہ رب العالمین ہم کو بھی انہی لوگوں میں سے بنائے. ایک آیت کریمہ ابتدا میں اور آپ کے سامنے تلاوت کی گئی تھی. اللہ رب العالمین نے سورہ شورا میں ارشاد فرمایا وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ. اے لوگوں سن لو, تم کو جو کچھ مشکلات لاحق ہوتی ہیں یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. رب کائنات نے تم کو اس بات کی ضمانت دے دی کہ جو صلاۃ فجر با جماعت ادا کرے گا دن بھر رب کائنات کے حفظ و امان میں آ جائے گا. ایسی صورت میں رب کائنات کی خوشنودی کے لیے ہم صلاۃ فجر ادا کرنے کے بجائے اس کی ناراضگی کو مول لیں اور پڑے رہے بستروں پر. نہ کسی نے مجبور کیا ہو, نہ کوئی شرعی عذر ہو, اس کے باوجود مسجد ویران پڑی رہے تو معاف فرمائیں گے. یہ مصیبت ہم نے خود مول لی ہے. اللہ رب العالمین ہم کو ہمارے اپنے کرتوتوں کے نتیجے میں اس مصیبت میں گھیر کر کے ہم کو تباہی کی جانب دھکیل رہا ہے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ سنیں ایک روایت ذکر کر کے میں اپنے خطاب کو ختم کرنا چاہوں گا, وقت ختم ہونے کے قریب ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں كنت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر آپ کے پیچھے ایک روز بیٹھا ہوا تھا. کیا شاندار سواری تھی, اتنی بہترین صحبت تھی. ایک بچہ ہے, ایک مربی ہے, ایک بچہ ہے, ایک معلم ہے, ایک امتی ہے, ایک نبی اور رسول ہے, اور ان دونوں کی جو گفتگو آگے بڑھتی ہے اس کو مسلمان بغور سماعت فرمائے. فرمایا یا غلام, اے پیارے بچے, انی اعلمک کلمات, میں تم کو چند کلمات سکھا دیتا ہوں, ان کو اچھے طریقے سے سیکھ لو, ان پر عمل پیرا ہو جاؤ, ان کے مطابق زندگی کو ڈھال لو. پہلے فرمایا احفظ اللہ یحفظک, اللہ رب العالمین کی حفاظت کرو, یعنی رب کائنات کے دین کی حفاظت کرو, رب کائنات تمہاری حفاظت کرے گا. احفظ اللہ تجدہ تجاہک, اے پیارے بچے سن لو, اللہ رب العالمین کی حفاظت کرو, اللہ رب العالمین کو ہر مقام پر اپنے سامنے پاؤ گے. کوئی مصیبت پڑ جائے رب کائنات کی نصرت نازل ہو جائے گی. دین کی حفاظت کرو گے تو رب کائنات تمہیں آرام کی زندگی مہیا کرے گا, تمہارے اوپر اپنی مدد نازل فرمائے گا, تمہارا ساتھ دے گا. تو فرمایا احفظ اللہ تجدہ تجاہک, اللہ رب العالمین کی اور اس کے دین کی حفاظت کرو, تم رب کائنات کو اپنے سامنے پاؤ گے. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ, جب سوال کرو تو غیر اللہ سے نہ کرو, سجادہ نشینوں سے نہ کرو, قبر والوں سے نہ کرو, پیروں سے نہ کرو, اولیاء سے نہ کرو, اپنے مریدوں سے نہ کرو, اپنی مرضی سے جن کو تم نے مشکل کشا اور حاجت روا بنا رکھا ہے ان سے نہ کرو. اِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ, جب سوال کرو تو صرف اور صرف رب کائنات سے کرو. جب اس سے سوال کرو گے تو تمہارے سوالات کو پورا کرے گا, تمہاری خواہشات کی تکمیل کرے گا. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, جب مدد طلب کرو تو اللہ رب العالمین سے کرو. اور اس کے بعد سن لو, اگر ساری کی ساری دنیا اس بات پر جمع ہو جائے کہ تم کو کوئی فائدہ پہنچانا چاہے, لم ينفعوك, تم کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی, مگر اتنا ہی جتنا فائدہ قد كتبه الله لك, جتنا فائدہ رب کائنات نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا. اور اگر ساری طاقتیں, ساری مشینری, دنیا کے اندر تدابیر اختیار کرنے والے سارے کے سارے افراد, سارے کے سارے علماء, سارے کے سارے قوانین, ساری کی ساری طاقتیں تم کو نقصان پہنچانا چاہے, لم یضروک, تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتے.
مگر اتنا ہی جتنا رب کائنات نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے. یہ ہمارا اعتقاد ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہمارا یقین ہے, یہ ہمارا توکل ہے. اگر ہم مسلمان ہیں تو رب کائنات کے علاوہ بقیہ چیزوں کا خوف اپنے دلوں سے نکال دیں اور اصلاح معاشرہ میں مسلمانوں کی سب سے بنیادی ذمہ داری یہ ہے کہ مسلمان توحید و سنت اور دین کی تمام تعلیمات, منہج سلف, قرآن و سنت کے تمام تقاضوں کو لے کر کے, دین اسلام کے مکمل ڈھانچے کو لے کر کے اس دنیا کے اندر چلے تاکہ وہ اس معاشرے کو پاکیزہ بنا سکے. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, اور شیطان کے ہتھ کنڈوں کی پیروی نہ کرو, اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ, یہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. اسی شیطان نے تمہارے جد امجد کو بہکا کر کے, ان کے تن سے کپڑوں کو اتروا کر کے سب سے پہلا فتنہ کھڑا کیا تھا. یہی شیطان آج تم کو بہکاتا ہے کہ صحابہ کرام معصوم نہیں تھے لہذا وہ غلطی کر سکتے ہیں, ان کی تنقید پر آمادہ کرتا ہے, تنقید کرنے والوں کے ساتھ لا کر کے کھڑا کرتا ہے. یہی شیطان تم کو توحید کے بیچ میں شرکیات کو داخل کر کے, شبہات میں مبتلا کر کے شرک کے لیے آمادہ کرتا ہے. یہی شیطان تم کو بدعات کو مزین کر کے دین کی شکل میں تمہارے سامنے پیش کر کے بدعتی بناتا ہے اور رب کائنات کو کے غضب کو تم لوگ مول لے لیتے ہو. لہذا شیطان رجیم کے ہتھ کنڈوں سے اپنے آپ کو بچاؤ اور اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ. اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہونے کا معنی یہ نہیں ہے کہ جب ہماری آنکھ کھل جائے تب ہم نماز پڑھ لیں, جب ہماری مرضی ہو تب حلال و حرام میں تمیز کر لی جائے. اسلام میں داخل ہونے کا معنی یہ ہے کہ ہم اسلام کی تمام تعلیمات پر چلیں, بیڑی سگریٹ کو چھوڑیں, نشہ آور چیزوں کو چھوڑیں, عورتوں کے ساتھ غلط سلوک کو چھوڑیں, بچوں کے ساتھ عدل و انصاف کریں, نا انصافی اور ظلم و جور کو چھوڑیں, جھوٹ کو چھوڑیں, زبان اور شرمگاہ کے غلط اور ناجائز استعمال کو چھوڑیں, ہر اس چیز سے توبہ کریں جو چیزیں قرآن و سنت کے خلاف ہیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہونے کے لیے اسلام کے ایک ایک جزئیے کو لے کر کے سمجھیں, عقائد کو سمجھیں, معاملات کو سمجھیں, احکامات کو سمجھیں, اخلاقیات کو سمجھیں, فروعات کو سمجھیں, واجبات کو سمجھیں, نوافل کو سمجھیں, لین دین کو سمجھیں, تجارت کو سمجھیں, معاملات کو سمجھیں, سلوک کو سمجھیں, رشتہ داریوں کے قیام کے حقوق کو سمجھیں, ہر چیز کو سمجھ کر کے چلیں. آج بڑا آسان ہے ایک مسلمان تہجد گزار, پنج وقتہ نمازوں میں پہلی صفوں میں حاضری دینے والا گھروں کا ایک بزرگ ہوتا ہے, وہ آ کر کے پہلی صفوں کو آباد کرتا ہے, کبھی اذان بھی کہہ دیتا ہے, کبھی اقامت بھی کہہ دیتا ہے اور تہجد گزار بھی ہے, لیکن یہ سمجھتا ہے کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں جنت میں جانے کے لیے کافی ہے. دوسری چیزیں, معاملات, حلال و حرام کے مسائل, گھر کے لوگوں کو مسجد سے جوڑنا, دعوت و تبلیغ کرنا, گھر کے افراد کو اچھائیوں کا حکم دینا, برائیوں سے دور کرنا, برائیوں سے بچنا, نہیں عن المنکر کے فریضے کو انجام دینا, یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے کہ اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہونے کے لیے اس تصور کو سامنے رکھیں. بڑی بدقسمتی ہے اور بڑے افسوس کا مقام ہے کہ آج کے دور میں صلح کلی کی پالیسی کو سامنے رکھ کر کے بعض علماء کرام بھی صرف امر بالمعروف پر اتفاق کر کے, نہیں عن المنکر کو بالائے طاق رکھ کر کے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اللہ کی قسم, جب تک امر بالمعروف کے ساتھ
نہیں عن المنکر کے فریضے کی انجام دہی نہیں کی گئی جب تک ہمارا دین مکمل نہیں ہو سکتا. بلکہ آج کے دور میں نہیں عن المنکر کا فریضہ امر بالمعروف سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے کیونکہ منکرات پھیلتے چلے جا رہے ہیں. اللہ رب العالمین ہم کو اس تصور کو سامنے لے کر کے معاشرے کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جیئے تب تک اسلام پر جیئے, جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.